حسینوں کا بادشاہ تھا وہ سید،
और आज इल्म था कमाल दर्जे का, कमाल बहुत अच्छा मुनाजर था, सुहान और साबित कदम आदमी बचपन से लेकर जवानी तक और जवानी से वफात तक उसकी जिंदगी साफ सुथरी और असीम थी। मैंने उस वक्त पाकिस्तान में फोन किया और अपने खादिम से कहा कि सुबह आप फलां फलां आदमी को भी साथ ले जाएं, 1,00,000 रुपया मेरी तरफ से जो उनकी बेमकान रह गई, शाह की औलाद नहीं थी तो शादी दूसरी शादी की थी, दोनों से अल्लाह एक एक बेटी दी है, अल्लाह ने बड़ी करम फरमाई। लेकिन वो शख्स इतना हक गो खुदा परस्त था कि उससे वैसे ही देख के तभी मायल मोहब्बत होती थी। और ये जो आयत मैंने पढ़ी है, कुल है मेरे महबूब तू है, सुभान अल्लाह, कहीं ये तेरे मकसद की चीज होती है तो तू खुद कहता कि मेरे मकसद की, वाह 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 वाह, ये मैं कहता हूँ कुल, जिसे कुल हो अल्लाह वहद, हमने कहा कुल कुल अल्लाह वहद, ये वही कुल है जो वहाँ कुल है, ये वही कुल है जो इस जगह आया हुआ है, ये तेरे मकसद की चीज नहीं, ये मेरे मकसद की चीज है। अगर मैं महबूब से खुला वक्त लेकर उससे प्यार की दास्तानें न छेड़ी जाए तो आशिक से पूछो ये कितना मौसम खजा है उसकी तबीयत, मुद्दत पिछू चाग बिछोड़ा मौला यार मिलाए, मुद्दत पिछू चाग बिछोड़ा मौला यार मिलाए, विशर चले हूं फिर मोहम्मद रज नहीं गल आए, प्यारे तेरी औलाद पर जो मुझे प्यारा तो है ना उस वजह से मैं कहता दुख है। वो अल्लाह में मकसद सरकार का नहीं है, अल्लाह का मकसद है, यहाँ भी कुल तू कह, लेकिन ये तेरे मतलब की बात नहीं, ये मेरे मतलब की बात है, मालूम मोहब्बत आल बैत रज़ाए इलाही का मामला है। तू कह दे कि मैं उस पर अजर नहीं मानता, एक ही जमीर जो है ना अलैहि, एक ही जमीर जो है ये तबलीगे दीन है, जो मैंने तुम्हें अकायदे सहिया सिखाए हैं, दोजख से बचाया है, जन्नत का अकदार किया है, तुम्हें जिल्लत की जिंदगी से महफूज करके सच्चाई और हकीकत और इज्जत की जिंदगी अता की है, और मार्फत इलाही के रास्ते तुम्हारे लिए खोल दिए हैं, इन सब चीज़ों का कुछ नहीं मांगता, एक अमर जाए ये सरकार की तबलीगी जिंदगी है। किसी टीचर से कहो पहली जमात का बच्चा है इसको ट्यूशन पढ़ानी है, वो पहले फैसला करेगा मुझे कितने पैसे दोगे ट्यूशन के, कुल रूए जमीन मेरी शागिर्द है, पूरी दुनिया के दानिशवरों ने माना, अल्फ्रेड एक बदनसीब आदमी है अंग्रेजों में से, वो ओरिएंटलिस्ट है, उसने हजरत नबी करीम अलैहिस्सलाम के बारे में जो कहा जिस हल्के वही आती थी हजूर के आजाद से टच होते थे तो कहते ये मिर्गी की अलामत है, मिर्गी यहाँ का रहने वाला बटन जिसके नाम पर बटन है वो ओरिएंटलिस्ट है, उसने किताब लिखी है उसका नाम ही बटना ट्रेंट है, उसका नाम बटन है, खुद उसका नाम भी बटन था, उसकी किताब का नाम है, उसने जनाब अच्छी तरह छिपे की उसे, उसका खौफ हया नहीं आती, जिस आदमी को मिर्गी पड़े उस आदमी की अकल मुख्ताल हो जाती है, ना बात सुन सकता है ना कर सकता है, तो ये जिसको मिर्गी कहते हो बताओ क्रिमिनल लॉ किसने दिया है, कानून जराइम क्रिमिनोलॉजी और फिनोलॉजी निजामी अकूबात सजाएं उनकी तदबीर किसने बताई है, सरकार ने जो निजामी अकूबात बताया है दुनिया भर ने माना है कि इतना हसीन कानून किसी शख्स का नहीं है जितना ये है, मिर्गी मरीज होते हैं दुनिया भर में, सरकार ने फरमाया कि अल मीरास व निसुल निसुल इल्म, मीरास कुल इल्म का आद है, इतना एक्यूरेट है, सारे चौधरी राजे खान पीर मुरीद पटवारियों के पास जाते हो कि नहीं जाते हो,
ایک معمولی آدمی سے میراث جانتا ہے, اس کی بات دستی کو آپ تسلیم کر دیں گے, یہ کاغذات دیکھ دیں, تو جس نے وہ قانون ابتدائی طور پر دیا ہے مرغی کا مریض ہوتا تو یہ قانون وہ بنتا. کیا بات, کیا بات, کیا بات. اور پھر پوری دنیا کا جو سب سے مشکل قانون ہے وہ انٹرنیشنل لا ہے, قانون بین الاقوام. اس کا سب سے بڑا جاننے والا مسٹر بلیک سٹون نے لکھا ہے کہ وہ حسن بن زیاد ہے. حسن بن زیاد کون ہے؟ امام حنیفہ کا سب سے چھوٹا شاگرد ہے. وہ سب سے مشکل قانون کا سب سے بڑا لائق استاد. اس کو دلگی ہو یہ کام کر سکتا ہے. کہ یہ بات ہمارے آمنے سامنے دیکھنے میں آئی ہے, ہم نے اس مذہب کے ولی دیکھے. جناب سورج کو پلٹ تو ہم نے نہیں دیکھا, لیکن یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ان کی دعاؤں سے جو کام ہوئے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ کہیں سے سورج بھی پلٹ سکتا ہے. کہا اے میرے محبوب تو کہہ دے کہ میں تم سے اس پر کوئی اجر نہیں مانتا الا المودتہ فی القربا, سبحان اللہ, مگر مودت میرے اقربا میں. القربا کا معنی میرے کسرے بنے گا, میرے اقربا میں. قصہ اصل میں یہ قربا ہی ہے, یا ضمیر متکلم کو اصل کر کے اس کے عوض میں الف لام تا کی قبل میں لائے, اس کا نام ہے الف لام تعویذ. القربا کے قول میں جو ال آیا ہوا ہے یہ الف لام تعویذ کا ہے, بدلے میں آیا ہوا ہے. اصل میں تھا یہ میرے قریبیوں سے محبت کرو. اب اس موقع پر ایک بڑی فنی بات جس کو ہم علم کے میزان پر تولے تو اس کی بڑی قیمت. حضور نبی کریم علیہ السلام صاحب ممبر پر بیٹھے ہوئے ہیں, امت مسلمہ کا وہ شہنشاہ جس کو سرکار نے خود ترجمان القرآن کہا, آج تک دوست دشمن سارے مانتے ہیں, نیٹو اسپیکر ہے کہ نہیں, اصل عربی بولنے والا عرب العربا میں سے. عربا, مستعربا اور باعدہ, یہ تین قسم کے عربی اسپیکرز ہیں. عربا, متعربا اور عربا. چوٹی کا جو طبقہ ہے وہ عرب العربا ہے. عرب العربا میں سے حضرت عبداللہ بن عباس, اور سب سے نچلا درجہ ہے باعدہ کا. نیچے سے شروع کر اوپر جاؤ جہاں پیغمبر کی زبان شروع ہوتی ہے, اس سے نیچے تک عرب العربا چلے جاتے ہیں. سب سے زیادہ اچھی زبان جاننے والے. انہوں نے سرکار سے سوال کیا, یا رسول اللہ من قرابتک ہؤلاء الذین وجبت علینا مودتهم. اس کی ترکیب ذرا مشکل ہے. من قرابتک ہؤلاء, ہؤلاء کا مشاملہ قرابتک ہے. قاعدہ یہ اس میں اشارہ پہلے آتا ہے اور مشاملہ بعد میں آتا ہے, لیکن یہاں یہ کیا وجہ ہوئی ہے کہ اس میں اشارہ پیچھے چلا گیا ہے. اس کا ایک دو نبیوں کا قاعدہ ہے, ایک محبوب کبریا کی بات. اے میرے مصطفیٰ میں اگلی بات کرنے سے پہلے تجھے کہا کہنا چاہتا ہوں. آپ کے وہ قریبی رشتہ دار کون ہیں کہ وجبت علینا مودتہم, ان کے سوال میں کتنی چیزوں کا علم ثابت ہوا. یا رسول اللہ بتائیں آپ کے وہ قریبی کون سے ہیں جن کی محبت ہم پر فرض کی گئی ہے. ایک پتہ چلا کہ حضرت عبداللہ بن عباس کا عقیدہ اس آیت کے سے ثابت ہوا کہ محبت اہل بیت کو فرض سمجھتے ہیں. سبحان اللہ, کیا بات, کیا بات, کیا بات, کیا بات, کیا بات, مرحبا. یہ بات سمجھ میں آئی نا کہ ان کا عقیدہ صحابی ہو کر اور حضرت عمر فاروق کی مجلس سے شورا جو تھی نا ساز کی جو بیٹھ گئی لیجسلیٹر کونسل جو تھی آپ کی, اس میں ان کو بڑی سینیورٹی حاصل تھی. جب کوئی بات بول جاتی تو حضرت عمر فاروق کہتے ہیں خوش یا غواص, اور ڈبکیاں لگانے والے ڈبکی لگا. قرآن کے سمندر سے قانون, جب اس نے
نے کہا یا رسول اللہ آپ کے وہ رشتہ دار کون سے ہیں جن کی محبت ہم پر فرض ہے؟ یار فرض کا منکر مومن رہ جاتا ہے؟ مرحبا مرحبا مرحبا، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نور مفکر اسلام، زندہ باد، کیا بات، کیا بات، مرحبا. فرض کی تعریف آپ کے اصولی کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ جو بات قرآن یا حدیث سے اٹل دلیل سے ثابت ہے شوذرا شک و شبہ نہ ہو اس کو کہتے ہیں فرض. فرض کا منکر کافر ہے کہ نہیں؟ بالکل ہے. مطلب یہ ہے کہ البیت کے ساتھ بھی ایمانی کرنا آسان کام نہیں. سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، مرحبا مرحبا. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے خطاب رضویہ کا لکھا، جس میں مداری سے کہتا ہوں کہ کوئی عبادت محبت اہل بیت کے بغیر منظور نہیں. اللہ فرض ہو، نماز ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، تلاوت قرآن پاک ہو، جہاد ہو، کا جو محبت اہل بیت سے خالی ہے ناکارا اس کا وقت. سبحان اللہ، سبحان اللہ، میں دور حاضر کے لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ تم ہمارے دادے کی گیارہویں لے لے کے کھاتے ہو، ہمیں پاؤ پاؤ کے آنکھ نکال کے دیکھتے ہو. ہم جن سے پیار کرتے ہیں ان سیدوں کی عزت کرتے ہیں، تمہارے اس فارمولے کو میں خدا کی لعنت بھیجتا ہوں. کیوں؟ سرکار نے فرمایا ابغض احد من آل بیتی. سبحان اللہ، واہ سبحان اللہ. آل بیت میں سے کسی ایک آدمی کو بھی واہ وہ بوجھ رکھے برا سمجھے، میں قیامت میں نہیں کہوں گا کہ میرا امتی ہے. سرکار جب امتی ہونے سے انکار کر جائیں گے تو دوزخ اس کا ٹھکانا ہے بے شک. بات خیال میں آئی؟ اچھا مجھے بتاؤ کہ جو فضیلت نسبی طور پر ملتی ہے کسی آدمی کے عمل کی کمزوری کی وجہ سے کفر کے کسی طرح وہ جاتی نہیں ہے. کہنا ابو اما سارے کا یہ قرآن میں جائے کہ نہیں؟ ڈیوٹی لگی خضر علیہ السلام کی، موسیٰ علیہ السلام کی. خضر علیہ السلام میں اختلاف ہے کہ کیا وہ نبی ہیں یا ولی ہیں. اولیاء اللہ کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ولی ہیں. یہ بتاؤ حدیثیہ کے اندر لکھا ہے ابن حجر کی رحمۃ اللہ علیہ، اور علماء کہتے ہیں وہ نبی. بار وہ نبی ہوں یا ولی ہوں، موسیٰ علیہ السلام کے نبی ہونے میں تو کوئی شک نہیں ہوتا. اینٹیں لگائیں خضر علیہ السلام اور گارا دیں، کیچڑ دیں حضرت موسیٰ علیہ السلام، ہے نا مزے کی بات. ہم نشین و کوچائے عشق حجاز، ہم نشین و کوچائے عشق حجاز ہے محمود اس گلی میں غلام. محبت زور والی چیز ہے، محبت جھکا لیتی ہے. نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں بڑے بڑے لوگ آ کر کے ہتھیار پھینک کے سرکار سے بھی پیار کرتے رہے، سرکار کے حال سے بھی پیار کرتے رہے کہ بے شک بے شک. اور جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ جو چیز فرض کے طور پر ثابت ہو جائے اس کا انکار کفریات میں سے ہے، اور ایک یہ کہ جب تک کسی سید کے حالات اچھے نہ ہوں اس وقت تک کہے میں اس کو برا سمجھنا مباح ہے، یہ جھوٹ ہے، غلط ہے. خواجہ جنید بغدادی وہ چشتیوں کے بھی پیر ہیں، قادریوں کے بھی، سہروردیوں کے بھی، اور نو نسبتوں سے ابوالقاسم گرگانی جو ہیں وہ ذکر کیا کرتے تھے قادریہ کا، جو نقشبندیہ کے مرسے ابو الحسن اعلیٰ میں سے. سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخاری سے اوپر ہے، وہ نو واسطوں سے حضرت خواجہ جنید بغدادی کے خدمت گزار ہیں. خواجہ ابوالقاسم گرگانی مشکل تو یہ ہے اپنے گھر کا بھی حال نہیں پتا. ایسا ہی خواجہ جناز بغدادی پہلوان ہیں، یہ بات مشہور ہے بچے بچے کی زبان پر ہے، لیکن جو اس کا ترجمہ آج میری زبان سے سن کے آپ کو اور بات سمجھ آئے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک
سسٹم تھا چیلنج کرنے کا. بادشاہ نے اس رستم کا نکارا ہوتا تھا, اس پہ آ کے وہ چوٹ لگاتا تھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی میرے مقابلے کے لیے آ گیا ہے. جب انہوں نے ایک سید صاحب نے انہوں نے آ کے نکارے پہ چوٹ لگ گئی, چوٹ لگ گئی. میرا ایک شعر ہے چوٹ مارنے کے بارے میں, چودہ سبق نکالے تھے چوٹ لگ گئی, چودہ سبق نکالے تھے چوٹ لگ گئی, تمہاں پہ گئی ہیں بدنی سلطان دیا, ٹوٹ گئے مان جہاں دیا سونے دے. کیا بات ہے, ٹوٹ گئے مان جہاں دیا سونے. ان کو کہنا سنائے بدائی لفظی, درد جلا پر مرد درد جلا پر مرد نہ مگر نہیں میں کچا. یہ وہی ہے, سن کے مان جہان دیا سونے دے, سن کے خوبیاں شائے خوبان دی, اس نو ویکھ کے وہاں کباب جلیاں تکڑ والیاں ماہے کنان دی. سبحان سبحان سید وہاں زلیخا بیتاب یوسف تکے دعوتوں عربی مہمان دی. یعنی سرکار کی دعوت اللہ مکان میں ہوئی ہے. اوپر بھی میرے دو لفظ بولے ہیں. سبحان اللہ, میں شاعر نہیں ہوں لیکن کبھی ذوق آ جائے تو دو چار جملے کہہ جاتا ہوں. سبحان اللہ, کیویں اوجے سریا تو پرے جاندی, ہائے ہائے کیویں اوجے سریا تو پرے جاندی, جا کے تختی زلیخا جانان میں. ایک بات مشہور ہے جو علماء نے لکھی ہے, میرا اس پر اعتراض تھا کہ ہاتھ کاٹنا تو جناب زلیخا کا کام تھا, ان کو نہ بے ہوشی تاری ہوئی نہ انہوں نے ہاتھ کاٹے, اور جو عورت مہمان انہوں نے ہاتھ کاٹے, انہوں نے کیوں نہیں کاٹے؟ اصل میں دعوے دار ان کے عشقوں میں خود کی نہیں ہے. ہائے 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 بلے جی بلے, سبحان اللہ سبحان اللہ. انہوں نے جواب میں کہا کہ قصہ اصل یہ ہے کہ وہ دیکھ دیکھ کے آدھی ہو گئی تھی. ان کا حسن کے حسن کی کشش جو ہے یہ غیر عادی عمل ہے, یہ عادی عمل نہیں ہے, عادت نہیں بنتا, عادت کی سطح سے بلند ہے. میں نے کہا کر دی رقص تلوار دی تارتے, عادی ہونے کی بات کیا ہے, کر دی رقص تلوار دی تارتے, تک لے نیجے مائے خوبان میں. وچ مصر دے حشر برپا ہوں گا, نظر آندا جے جانے جانان میرا, رخے یار تجلیے طور پر سے سید کم نہیں کرتا دھیان میرا. اس کے ساتھ کی ایک مدنی دیوار رہ گئی ہے, مدنی ماہی نو سپنے وچ دیکھ لیندی. سبحان اللہ سبحان اللہ, ہم نے اس لیے بتایا کہ چشتیوں کو دیکھ کے ذوق میں افری نہیں کرتا. مدنی ماہی نو سپنے وچ دیکھ لیندی, نال یوسف نہ کدے پیار کرے, مدنی ماہی نو سپنے وچ دیکھ لیندی, نال یوسف نہ کدے پیار کردی, چولی بھر کے جانی نظرانیاں دی, اس دے قدماں دے اوتے نثار کردی, کتے ہوش رہندی دامن پھاڑنے دی, ہم آپ اپنا تارتا. کیا بات, کتے ہوش رہندی دامن پھاڑنے دی, ہم آپ اپنا تار تار کردی. سبحان اللہ. اگلا ایک مثلا ہے جو ایک سوال مقدر کا جواب ہے, وہ یہ کہ جس بھائی زلیخا نے ان کو جیل خانے میں بھجوا دیا, جس کمرے میں آپ ٹھہرتی تھی وہاں سے وہ کمرہ جو جیل والا تھا آمنے سامنے تھا. میں نے کہا اس کی کیا وجہ, محبت کی دعوے دار ہے, محبوب کو جیل میں بھجوایا ہے, خود محلوں میں رہتی ہے. اس پر میں نے عرض کیا سید اجرے محبوب نہ سہ سکتی, کو دیکھا سید اجرے محبوب نہ سہ سکتی, جیل خانے دے اندر قرار کر دی. سبحان اللہ, جیل خانے دے اندر واہ واہ واہ. فرمایا ہے میرے بابو تم کہہ دو میں اس سلسلے میں, یہ تبلیغ کے سلسلے میں تم سے کوئی میں اجر نہیں مانگتا سوائے میری آل بیت کی مدد کا. میری آل بیت کا معنی بھی خیال میں آیا. اس جگہ بحث ہے کہ جو انہوں نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ آپ کے
وہ قرابتدار کون ہے؟ اس کا مطلب جو سرکار کا نسبی طور پر قریبی نہیں ہے اس سے وہ مراد ہرگز نہیں ہو سکتا کوئی. اس میں درجے کی بحث نہیں, سرکار کے خونی رشتے کی بحث ہے. کیا جو رشتے میں آپ سے کنیکٹڈ ہے نا, یہ میں سمجھ گیا ہوں ان کی محبت فرض ہے, لیکن بتا دیں وہ کون کون سے ہیں. کیونکہ اہل بیت کی تین قسمیں مشہور اہل بیت بلکہ چار قسمیں بنتی ہیں. ایک وہ ہیں جو اہل بیت نسب ہیں, جو سرکار کے پگڑی کے جدید رشتہ دار جن کو کہتے ہو. دوسرا اہل بیت سبب ہیں, جو سرکار کے ازواج مطہرات ہیں. اور تیسرا اہل بیت خدمت ہیں. سلمانو منا اہل بیت مرحبا جی مرحبا. واصلہ بن عرض کا قربان یہ میرے اہل بیت میں سے ہے. اور ایک وہ اہل بیت ولادت جو سرکار کے گھر پیدا ہوئے, یہ سرکار نے ان کو گھر والوں میں شمار کر لیا. سبحان اللہ. اس کی مثال کون سی ہے؟ کہا وہ ایک حسن ہے, ایک حسین ہے, ایک خاتون جنت, یہ تو ان کے گھر پیدا ہوئے. علی کو سرکار نے اس قدر وعدت دی, مجھے کسی کے مرتبے پر کوئی اعتراض نہیں. جو جو درجہ سرکار کی بارگاہ میں بانٹا ہے برحق ہے. سبحان اللہ. صحابہ کو مانتے ہیں, خلفاء کو مانتے ہیں, تابعین کو, اتباع تابعین کو, تمام زمرہ ہے اور یہ اللہ کو ہم مانتے ہیں. لیکن اس جگہ دیکھنے والی بات یہ ہے, جو محبت کا اعلان ہوا ہے وہ قرابت داروں کے متعلق ہوا ہے, دوستوں یاروں کے متعلق نہیں ہوا. سبحان اللہ. یہ یاروں کی بحث نہیں, قریب داروں کی بحث. کیا بات ہے, کیا بات. سبحان اللہ. سبحان. یہ انہوں نے سوال کیا, اگر سوال میں غلطی ہوتی تو سرکار اصلاح فرما دیتے. سوال کرتے کہ کیا خرچ کریں آپ, جو تم خرچ کرو والدین کے لیے. سوال میں یہ غلطی تھی کہ خرچ کرنے کی چیزیں تمہیں پتہ ہیں, صرف چاہیے یہ کہ کس جگہ خرچ ہو. سرکار سوال کی غلطی کو جواب میں اصلاح کر دیتے ہیں. اگر حضرت عبداللہ بن عباس کا یہ عقیدہ غلط ہوتا, کیونکہ محبت فرض ہے, اس عقیدے کے بارے میں سرکار کو اختلاف ہوتا, سرکار ضرور کہتے فرض نہیں ہے. سرکار کی خاموشی کی فرضیت تو ثابت ہو گئی کہ نہیں ہوگی؟ سبحان اللہ. اب اس کے بعد کا مسئلہ, المودت لفظ استعمال ہوا ہے. المودت کا لفظ کثیر الاستعمال کیا ہے؟ محبت. قرآن مجید میں کثرت کے ساتھ لفظ محبت استعمال ہوا, مدت نہیں استعمال ہوا. ریئر ورڈ کو کیوں استعمال کرتے ہیں؟ شاذ و نادر کلمات. محبت میں محبت کا لفظ اسی جگہ آل بیت کا بھی استعمال ہوا ہے. محبت کا لفظ قرآن مجید ہے. اور من انداز ہمیں یہ یحبون انداز ہے, یحبون ان کو حب اللہ, غیر اللہ کے لیے محبت کا ذکر آ گیا ہے. اور اس جگہ جو محبت لفظ آیا اس پر گفتگو کرنا چاہیں گے. کہا محبت بھی پیار کرنے کو کہتے ہیں, محبت بھی پیار کرنے کو کہتے ہیں, لیکن محبت میں محبت میں کیا فرق ہے؟ کہا محبت اس میلان کا نام ہے جو خوبیاں دیکھ کے مائل ہوتی ہے. محبت اس محبت میلان کا نام ہے جو خوبیاں نہیں دیکھتی, ان کا خوبیاں ہو یا نہ ہو ہمیں پیار ہے. سبحان اللہ. کیا بات ہے جی. بلے نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی. خوب اس خوب ہے. اس حدیث کی تقویت ہوتی ہے جو حضرت مولوی نے اپنے کلام میں استعمال کیا. سبحان. بولی قلندر کے کسی درویش نے ایک سید زادی کے بارے میں کوئی ہلکی رائے کی, انہوں نے جا کے بولی قلندر سے ذکر کیا تو بولی قلندر کہتے ہیں کہ سادات افضلند بہت شان شان جلی, اولاد مرتضی و جگر گوشہ نبی, بر فعل شان نظر مکن اے خرد جاہد لی, بر فعل شان نظر مکن اے خرد جاہد لی, اصالحون للہ و طالحون لی. سبحان اللہ. یہ خواجہ گوروی رحمۃ اللہ کی
کتاب جو ہے نا تصویر میں نے سنی ہوئی شیر اس کے اندر موجود ہے. بخاری حضرت بغدادی کی بات اسی زمن میں آ رہی تھی, آ کے اس نے چوٹ لگائی. خواجہ جنات بغدادی سمجھ گئے کوئی آ گیا مقابلے کے لیے. بھائی نے دیکھا نہیں وہ نظارہ آدمی میری دیر گھٹنوں کا درد کا مریض اٹھتے بیٹھتے دو آدمی کو سہارا چاہیے. وہ کہتے میں تیرے ساتھ کشتی لینے کے لیے. یار میں تو بھینس پا کر ایک موقع معلوم جگہ میں تم دوڑ جائے بیٹا تو میرے زور کو نہیں سر. ان کا میری تلائی میں بات سن لے. میری بیٹیاں جوان ہیں, شادیوں کے لیے میرے پاس وسائل نہیں. تو میں آیا ہوں تیرا جو انعام مقرر ہے اگر تو میرے سامنے شکست کھا جائے تو میرا وہ کام بن جاتا ہے. آلے رسول ہوں اور میرے پاس ذریعہ کوئی نہیں. میں آپ کے سامنے گر جاؤں گا اور میرا انعام آپ کو ملنا چاہیے. پوچھا نمازیں کتنی پڑھتے ہو, روزے کتنے رکھتے ہو, حج کتنے کیے. ان کا میری سرکار کا نام لیا ہے. میری سرکار کے نام لینے سے باقی سرٹیفکیٹ میں کسی سے نہیں مانگتا. پچھلے سے پچھلے جو میں ایک گیلانی نظر کی سید دادی آئیں, پوچھا تمہارا گھر کہاں ہے. انہوں نے کہا ٹھوک اوان دینے کے پاس. لیکن جب میں اندر گیا خواجہ جنان بغدادی ادھر میں نے کچھ نظرانہ دیکھے. اپنے گھر والوں کو بھیجا کہ یہ سید دادی آئی ہوئی ہے, اللہ کہ اس کو جا کے دیتا میری طرف سے کہ میری سرکار کا نام لیا. اب مدد کی بحث چل نکلی, یعنی اولاد رسول میں کوئی اہل ہے تو اس کے بعد اور ہے. خواجہ جنان بغدادی کا صبح دنگل ہوا, خود پشت کے بل گر کے شاہ صاحب کو شادی میں بٹھا لیا. اسی رات سرکار سے ملاقات ہو گئی. کہاں سوائے ایک غوثِ وقت کے جو آل بیت رسول میں سے ہے اور پوری دنیا کے اولیاء اللہ کا سردار تو ہے. کیونکہ میری آل بیت کے سامنے اس کی کوئی کوالٹی, کوئی خوبی, کوئی عظمت دیکھے بغیر تم نے نرمی اختیار کی اور اس کو اپنے کو سوار کر لیا. میرا بیڑا پار ہے. وہ مرتبہ لوگ ساری زندگی محنت کرتے رہے تو نہ ملا. تو خواجہ جنید بغدادی اس مقام پر پہنچے. ایک مرتبہ ایک نابینا آیا, اس نے آ کر کے اس نے خواجہ جنید بغدادی سے کہا کہ میری دعا کرے میری آنکھیں ہو جائیں. انہوں نے فرمایا آنکھیں دلانا یہ عیسیٰ علیہ السلام کا کام تھا, یہ میرا نہیں ہے. وہ مایوس ہو کر دیوار سے ٹکرے مارنے لگا جسے کوئی خودکشی کرنا چاہتا ہے. ادھر خواجہ جنید بغدادی کو رقص طاری ہو گیا. اس عالم وجد میں کہتے ہیں نقل نفعل کیف نشاء, ہم جس طرح چاہتے ہیں کرتے ہیں, تم کون لوگ کرنے والے, یا عیسیٰ کون لوگ کرنے والے. ادھر بھی کرتے تھے تو ہم, یہاں بھی کریں گے تو ہم. جب طبیب معمول پر بلایا کسی آنکھوں پہ ہاتھ پھیرے, دو قطرے گرے, آنکھیں ہو گئی. وہ آدمی جو کل تک صرف ایک باڈی بلڈر تھا, آج اہل بیت رسول کے سامنے ہتھیار ڈال دینے سے اس کو وہ مرتبہ مل گیا کہ مدد نابینوں کو بنا کر رہی ہے. اچھا امام حسن سلام اللہ علیہ آپ کی ذات وابرکات, جس وقت جناب معاویہ بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں باپ بیٹا صحابی ہیں, اس لیے کوئی بھی مسلمان بے احتیاطی کے ساتھ ان کا نام نہ لے. ہم اہل سنت میں سے ہیں, کسی صحابی کی حق کو حرام سمجھتے ہیں. سب صحابہ عزت والے ہیں. سرکاری دوار میں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اللہ لا تتخذوا اصحابی غرضا, اللہ سے ڈرو, اللہ اللہ یہ نصب ہے اللہ پر, یعنی اتقوا اللہ اتقوا اللہ. اللہ اللہ لا تتخذوا اصحابی غرضا, خبردار خبردار اللہ سے ڈرو, میرے صحابہ کو اپنی تنقید کا نشانہ مت بنائیو. لیکن صحابہ پر بات ختم نہیں. صحابہ حاضر امہ مشکان کے آخری چیپٹر ہے, اس کے اندر ہے کہ سرکاری دوار میں سامنے پوچھا صحابہ سے جانتے ہو کہ تم اس حساب سے عجیب اور افضل ایمان کس کا ہے. جواب صحابہ نے کہا فرشتوں کا. تو وہ ایمان لڑائی تو کریں کیا, ہر وقت تجلیات کے جلاؤ میں ہوتے ہیں. اس کے بعد کہا نبیوں کا, انہوں نے کہا نبی کس طرح ایمان نہ لائیں, ان پر وہی آتی رب سے براہ راست ان کا رابطہ.
تو پھر ہمارا عورتوں کے ساتھ ایمان اللہ تم نے چاند چوٹا دیکھتا ہے کہ نہیں, دیکھا ہے کہ نہیں, درختوں کو دوڑتے دیکھا ہے کہ نہیں, پہاڑوں کو ناشتے دیکھا ہے کہ نہیں, جنگل کے درندوں کو میرا کلمہ پڑھتا ہوئے سنایا ہے کہ نہیں, اور تم نے جنگل کی گوہوں کو میری شہادت دیتے ہوئے سنایا ہے. جب اتنی باتیں تم نے دیکھے تو پھر ایمان ملا تو کیا کرو. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ایک وقت ایسا آئے گا میری امت پر جس وقت میں یہ صورت حال ہوگی, وہ ابھی پیدا نہیں ہوئے, باپوں کی پشت میں ہیں, میرے بعد آئیں گے, پر مجھے دیکھا نہیں ہوگا, بن دیکھیں میرا کلموں پر, بن دیکھیں اعتماد کی بات ہے, یقین کر لینا. ایک بندے کو تو 200-400 پاؤنڈ دیو اور گنے بغیر دیو جو بھائی گنے بندے بڑے اعتماد کی بات ہوگی. یہ یوم انہوں نے مل گیا, غیب کی کوئی بات دیکھی نہیں, انہوں نے کلمہ پڑھ لیا. سرکار نے فرمایا ایک وقت آئے گا میری اہل بیت میں سے ایک شخص ہوگا جس کا نام امام مہدی, اس کا نام میرے نام پر ہے کیونکہ باپ کا نام میرے باپ کے نام پر تھا, جو بات ہو اسموں اسمی و اسم ابھی ہے, اسموں ابھی ہے اسموں ابھی, جس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام کی مانند ہوگا, اس کا اپنا نام میرے نام کی مانند ہوگا, اور صورت میں شکل اس کی میرے قریب ہوگی, میرے قد قامت کا آدمی ہوگا. ایک مرتبہ مودودی صاحب کا اور میرا اکٹھ ہو گیا ایک سفر میں, 57 کی بات ہو, میری تاریخ منہ سے ابھی نہیں آئی تھی, اور وہ پہلا سال تھا جب میں میر پور میں گیا ہوں, اور وہابیوں کی ایک بڑی زبردست کانفرنس تھی, سنیوں نے اپنے اپنے نمائندے دیے تھے, تو سنی نمائندہ گئے جس نے مجھے پیش کیا تھا, اور میں نے چمڑے ادھیڑ کے رکھ لیے تھے, ہزاروی صاحب بھی اس میں موجود تھے, اور وہ ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اللہ کری کرم فرمائے, انہوں نے مولانا کیا حال ہے, میں نے کہا میں مولانا نہیں میں سید ہوں, سبحان اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و مولانا, سبحان اللہ. ایسا کریں, مہربانی کریں, ایک جگہ ایسا کریں اللہ مصلی علی مولانا محمد سیدنا, نہ کہیں ارے شاہ بابا ایمان المزا آگے, اس میں سرکار کے لیے جہاں مولانا استعمال, پہلے سیدنا استعمال مولانا, سبحان اللہ. کی کوشچن آنسر میٹنگ تھی جا کے میر پور شہر میں, وہ جو ہائی اسکول ہے آج کل شہر کو کالج ہے یا یونیورسٹی بنا دیا ہے, یہ جو پرانی روڈ جموں کو جاتی تھی, جموں میر پور سے 61 میل تھا, اس سڑک کے پارلی طرف ایک خانقاہ تھی جہاں میرے خاندان کے جو دادا تھے سید مردان علی شاہ, ان کا مزار اکال گڑھ ہے, وہاں کے لوگ پیر علی مردا کہتے ہیں, ان کا سر لڑائی میں وہاں گرا تھا, بغیر سر کے لڑتے چلے گئے, لیکن جس جگہ سر گرا تھا بے اولاد لوگ وہاں آتے ہیں سلام کرتے, خدا تعالیٰ ان کو اولاد عطا, اس کے سامنے میں نے کہا میں غوث پاک کی اولاد میں سے ہوں, اور دلی سے پہلے آپ کے باپ جو حیدرآباد دکن میں تھے وکالت نہیں کیا کرتے تھے, منشی تھے, یہاں آ کر انہوں نے اپلائی کیا کہ میں تو وکیل تھا, انہوں نے سرٹیفکیٹ مل گیا تھا. آپ کہتے ہیں کہ وکالت کی کمائی حرام ہے, تو وہی کھا کر آپ پلے, اب کام تھا صورت تھی, وہ جو حسن امام مہدی کا بتایا گیا تھا اس کا ایک تنکا بھی نہیں ملتا تھا, اس نے صورت بھی ایک چیز ہے, ہمارے عقائد کے علماء نے لکھا ہے کوئی نبی بد آواز نہیں گزرا, کوئی نبی بدسورت نہیں گزرا, کوئی نبی کانا نہیں گزرا, کانا بھی نبی بھی ہے. تو جو یہ ہے نا نبیوں کا, نبی حسین ترین آدمی ہوتا ہے, اس کی کیا ہوتی ہے کہ حسن صورت کو قبول پیغام میں دخل ہے, اس نے صورت کو قبول پیغام, وہ بدسورت آدمی تھا, اس نے صورت کو قبول پیغام میں دخل, شری سمجھ دیکھیے, اس نے صورت کو قبول پیغام میں دخل تھا,
الوحی المحمدی 200 صفحے سے زیادہ کی کتاب ہے مصری عالم کی لکھی ہوئی. اس میں وہی کہ جتنے فیشن اس کا ذکر کیا بتا گائے گائے حضرت جبریل امی انسانی صورت میں آتے تھے. جب انسانی صورت میں آئے ان کے لیے ہدایت تھی کہ یا گرمی کی شکل میں آؤ. اس کی وجہ کیا تھی؟ علامہ بدر الدین نے اس جملے پر بہت یاد لکھی. وہ کہتے ہیں دراصل قصہ یہ تھا کہ عرب سوسائٹی میں سب سے زیادہ خوبصورت آدمی دہی اکرمی تھے. کہا اچھی صورت بنا کے میرے یار کے سامنے جائے تو پیار سے تیری بات کو وہ قبول کر لے. صورت کو قبول مجھ سے سوال کیے کہ تم بتاؤ نبی کریم علیہ السلام کو نور کہتے ہو تو بشر ان کے لیے آیا ہوا ہے. میں نے کہا نور کا لباس بشری پہننا اس میں کوئی استعلا نہیں ہے. ختم صلی اللہ بشر سبیا قرآن کی آیت 43 کو دھولا گیا. کہا وہ نور تھے تو پھر زخمی کیوں ہوئے؟ میں نے کہا ملک الموت بغیر اجازت کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جان نکالنے لگے. انہوں نے ایک تھپڑ مارا تو آنکھ باہر جا پڑی. نوری لباس بشری کیا بات ہے. تو اس وقت ہمارے ذاتِ بشریہ بھی لائق ہو سکتا ہے. امام حسن وہ جوان تھا جس کو دیکھے تو سمجھ جاتا تھا یہ رسول کی آیت ہے. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کاندھے پر اٹھایا ہوا ہے. امام ولی الدین تبریزی نے لکھا ہے کہ سرکار نے حضرت امام حسن کو کندھے پر اٹھایا ہوا ہے تو کوئی یاد یہ بولتا کہتا ہے نعم المرکب یہ سواری کتنی شاندار ہے. آپ نے کہا یہ ٹھیک ہے کہ سواری شاندار ہے. یہ کیوں نہیں کہتے نعم المرکب؟ اس سواری جیسی سواری کوئی نہیں, اس جیسا سوار کوئی سوار دنیا میں. بتاؤ کہ جس نے سرکار کے پاؤں کے تلوں کے بوسے لیے علامہ درکانی نے لکھا ہے کہ معراج کی رات جبریل امین ہے سرکار کو جگانے کے لیے پاؤں کے تلوں کے بوسے لیے تھے. واپس آسمان پر گئے تو ان کی کیفیات بدل گئی. تو بعد ملائکہ نے پوچھا او جبریل یہ پہلے سے زیادہ تمہارے پھول سنا گیا کہاں کیا کیا؟ صرف سرکار کے پاؤں کے تلوے چومنے والے چومنے والے فرشتوں کی سبوں میں بے مثل ہو جائے. تو بتاؤ جس نے کہ سرکار کے منہ میں منہ ڈال کے شہد خارے لو آب زبان نبی چاشنی گیرے عصمت پہ لاکھوں سلام. اور سرکار نے ان کے بچپنے میں فرمایا ان ابنی ہذا سید یہ میرا بیٹا جو ہے یہ سردار ہے. پہلا شخص جس کے لیے لفظ سید حضور نے استعمال کیا وہ حضرت امام حضرت عدل قرار آ رہے تھے. حکیم ترمذی نے لکھا ہے سرکار فرمایا آ گیا ہے سید العرب جا سید العرب. حضرت سید کہتے ہیں الست انت سید العرب؟ آپ لوگ ہوا سید العرب انا سید العالمین. علی اس کا نام ہے یہ عرب سارے عربوں کا سردار ہے. اب سارے عربوں کا جو سردار ہوگا فضیلت تو اس کی کوئی بنتی ہوگی. تو پہلا شخص جس کو سرکار نے سید کہا ہے وہ حضرت امام حسن ہے. یہ معمولی درجہ ہے. یہ سید جو ہے پہلے نبیوں کے لیے استعمال ہوا ہے سیدم و خصوصم و نبیم من الصالحین. پہلی مرتبہ لفظ سید قرآن میں جو استعمال ہوا وہ نبی کے لیے. یہ نبی کا ٹائٹل تھا. کہا یہ نبی کا ٹائٹل ہے غیر نبی کے لیے کیوں استعمال کیا؟ کہا نبی کا ٹائٹل تھا لیکن نبی پاک کے خون جگر پر استعمال ہوا ہے. سبحان اللہ میں خوب نہیں بنتا. اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو طبقات تھے اہل بیت کے چار بتائے تھے اہل بیت نسب اہل بیت سبب اہل بیت خدمت اہل بیت ولادت. ان درجات کیا کیا ہیں؟ کہا جو نسبی طور پر آپ کے جدی ہیں ان کو بھی ایک فضیلت ملتی ہے. وہ کیا ہے؟ ایک تو ان کے لیے صدقات واجبہ ممنوع ہے حرمت صدقہ. ایک دوسرا خصوصیت یہ ہے کہ جو مالک غنیمت آئے اس کے پانچویں حصے میں ان کو شریک کیا جائے. اس کے بعد
حضور کی جو ازواج مطہرات ہیں وہ بھی آل بیت میں سے, لیکن کون سے آل بیت میں سے؟ آل بیت سبب میں سے. جمیلہ سے نکاح کیا تھا, طلاق دے دی, کچھ نہیں رہی, یہ اس نکاح کے سبب سے آل بیت ہیں. یہ باقی فضائل میں تطہیر میں یہ شامل نہیں. لکھا ہے حضرت امام طحاوی نے شرح مشکل الآثار میں کہ حضور کے ازواج مطہرات آل بیت تطہیر میں سے نہیں ہیں. آل بیت تطہیر صرف وہی ہے جن پر چادر ڈالی ہے. اس کو بہت سارے محدثین نے بڑا واضح کر کے لکھا ہے, کہا کہ جن پر حرمت صدقہ بھی ہے, خمس میں شریک بھی ہیں, لیکن درود میں بھی شریک ہیں, محبت میں بھی شریک ہیں, سلام میں بھی شریک ہیں, صلات میں بھی شریک ہیں. امام فخر الدین رازی نے کہا پانچ چیزوں میں یہ جو آل بیت ہے, آل بیت ولادت ہیں, یہ شریک ہیں. اس کے چیز میں ایک تو سلام میں, سلام علی الیاسین, یہ قرات ہے عبداللہ بن مسعود کی, سلام علی آل یاسین. ایک دوسرا حضرت کعب بن اجرہ رضی اللہ عنہ سے بخاری کے اندر حدیث ہے, سرکار سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ ہم نغر نالم کیف نسلم علیک فعلمنا کیف نسلی علیک. یا رسول اللہ ہمیں یہ تو پتہ ہے آپ پر سلام کس طرح پڑھنا چاہیے, کیا مراد ان کی؟ کہ جو نماز میں پڑھتے السلام علیکا, سنی تیرے مذہب کی سچائی کی شہادت ہے. ہم جانتے ہیں کہ سلام کا کیا معنی, سلیم و تسلیمہ کا کیا معنی. کہا ہم السلام علیکا ایوہ النبیو, سرکار کے مخاطب کے سیگے کے ساتھ سلام پڑھنے سے اس حکم کی تعبیر ہوتی ہے سلیم و تسلیمہ کی. لیکن آپ بتائیں کہ آپ پر ہم صلات کس طرح پڑھیں؟ سرکار اللہ صلی علی محمد والا آل محمد, جو ملا حسن اس کے سوا اس وقت مجھے ذہن میں نہیں ہے, کل پرسوں ملا حسن مطالعہ کر رہا تھا, اس کے عاشیے پر ہے کہ یہ آل بیت تطہیر کا لفظ جو آیا ہے جن پر وہ صلات کا اطلاق ہوا ہے, یہ صرف وہ ہیں جو اس چادر کے اندر تھے. اس چادر میں نہیں تھے نا, وہ مراد نہیں ہے. شرح مشکل الآثار میں ہم تو ابھی لکھتے ہیں, کہتے ہیں ازواج مطہرات کو آل بیت میں شمار کریں گے لیکن آل بیت تطہیر میں نہیں کریں گے. کہا کیوں؟ کہا آل بیت تطہیر صرف وہ ہیں جن پر چادر تطہیر اتری ہے. تو کہا حضرت ام سلمہ اس کمرے میں تھیں جہاں وہ چادر تطہیر کا اعلان ہوا, انہوں نے چادر کے اندر سر ڈالنا چاہا تو کہا مکان رکھے, عربی زبان میں فعل امر ہے, اس تک کہ مکان رکھے, مکان رکھے اس میں فعل ہے, اس میں فعل انگریزی میں بھی استعمال ہوتا ہے, اسم فعل ہے اسم لیکن معنی فعل کے دیتا ہے, فعل امر کے معنی ہے, مکان رکھے وہی ٹھہری رہے. ان کا میں آپ کی آل بیت میں سے نہیں ہوں, انہوں نے فرمایا تو آل بیت میں سے ہے اس کا نہ میں انکار کرتا, لیکن تو چادر کے اندر داخل نہیں ہونا, حیثیت ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ اے ام سلمہ ان کو چادر میں میں ڈالتا ہوں کہ جن کی تطہیر کرنی ہے تو پہلے ہی سے ٹھیک ہے, اس لیے تو یہ چادر میں آنے کی اجازت نہیں دیتا. وہ پاگل, یہ اگر سرکاری دوارے میں نہ سلاتا ہوں خود اس چادر میں نہ ہوتے نا, پھر تو تیری تعبیر ٹھیک تھی, لیکن خود اس چادر میں ہے اس مطلب پہلے سرکار بھی ٹھیک نہیں تھے, چادر میں پڑھنے کے بعد ٹھیک ہوئے. اب جناب لکھتے امام صحابی امام خلیفہ سمجھے گئے 310 سنے کے بعد, اب آپ کا سنے وفات ہے, یہ مصر کے رہنے والے ہیں اور انہوں نے شرح مشکل الآثار میں لکھا تقریباً پانچواں جلد غالباً ہے, وہ پورے کا پورا اس سے پورا ہے. وہ کہتے ہیں جو کمرے میں تھیں ان کو نہیں داخل کیا, حضرت سیدہ کمرے میں نہیں تھیں, عظم حسین کمرے میں نہیں تھے, مولا مرزا کمرے میں نہیں تھے, ان کو بلا کے داخل کیا. جس کو نہیں داخل کرنا تھا وہ کمرے میں تھی تو اس کو داخل نہیں کیا, جو کمرے کے اندر تھے ان کو داخل نہیں کیا, تو باہر سے ان کو داخل کرنے کا کیا چانس ہے؟ فرمایا سلام میں شریک ہیں, صلات میں شریک ہیں, محبت میں شریک ہیں. سرکار کی محبت جو ہے فرائض دینیہ میں سے ایک فرض ہے, آل بیت کی محبت بھی اسی طرح سے فرض ہے, اور پانچوں وقتوں کی نماز میں
اللہ مصلی علی محمد والا آل محمد، یہ پڑھا جاتا ہے آل محمد سے مراد صرف یہ پنج تن پاک ہیں، یہ جو بتایا جاتا ہے کہ کلو تقین نقین بھاوا علی، جو پرہیزگار ہے وہ میری آل ہے، اس کا توڑ سنیے۔ جس تاریخ سرکار نے نوے سال ہجرت میں حج کا قافلہ تیار کیا، نبی پاک علیہ السلام کے یادگار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک کو سالار قافلہ مقرر کیا گیا۔ جب مقام بیر علی پر پہنچے، اس کا پرانا نام ذوالحلیفہ ہے، اس پر پہنچے جناب نبی کریم علیہ السلام نے جناب حضرت کرار کو اپنی اونٹنی عطا فرمائی، اس پر بیٹھ تو جا کر ابو بکر صدیق سے بات کر۔ بات کیا ہے؟ کہا مجھے سرکار نے چار چیزوں کے لیے بھیجا ہے، ایک تو یہ کہ جن کے ساتھ ہمارا معاہدہ تھا اور معاہدے کی پابندی کی ہے، ہم بھی اس مدت تک پابندی کریں گے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ معاہدے کی پابندی انہوں نے نہیں کی، ان کے ساتھ چار مہینے چلنے پھرنے پر کیوں نہیں اجازت ہے، چار مہینے کے بعد تلوار کی دھار سے ان سے بات ہوگی۔ اس کے بعد کوئی آدمی کافر جو ہے مشرک کعبہ شریف آ کے طواف نہیں کر سکتا، کوئی ننگا طواف نہیں کر سکتا، یہ چار چیزوں کا اعلان کرو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات پاک نے جب اونٹی کی بڑبڑاہٹ سنی، ابو بکر صدیق تیرے ایمان پر قربان، اونٹنی کی آواز سے پہچان گئی یہ سرکار کی اونٹنی۔ اب کوئی جانوروں کی بولیاں مختلف تو نہیں، اونٹنی بڑبڑائی، سرکار نے حضرت ابو بکر صدیق کی ذات پاک نے فرمایا میرا دل کہتا ہے یہ سرکار کی اونٹنی ہے۔ جب جھانک کے دیکھا موقع پر جاؤ پہاڑی سی ہے، اسے اوجل میں اونٹ اوجل ہو سکتا ہے، جا کے دیکھا، اچھا علی ہمارے ساتھ کیوں نہیں آئے ہو؟ ان کا سرکار نے ساتھ نہیں بھیجا تھا، ان کا اب کیوں آئے ہو؟ ان کا یہ میرے پاس ہے، ان چار چیزوں کا میں نے اعلان کرنا ہے، ان کا یہ مجھے دے دیں میں اعلان کر دوں گا۔ یا ایک اصولیوں کا قاعدہ ہے، اصول فقہ کا، کہ نص رسول اللہ کی موجودگی میں اجتہاد حرام ہے، تم جا کے اعلان کرو نص رسول اللہ تھی، یہ کہ آگے اپنی مرضی کا یہ کوئی مل جائے اور کام کر لے، یہ اجتہاد تھا۔ علی مرتضیٰ کا وہ قاعدہ آج پورے اصول میں چاروں مذہبوں میں تسلیم ہوتا ہے کہ نص رسول اللہ کی موجودگی میں اجتہاد حرام ہے۔ اب جناب اس کو کبھی غور کریں گے، قیمت مانگنے والی چیز ہے۔ میں تو اب بوڑھا آدمی ہوں، ایک ہی کام کرتا ہوں، سوائے کھانے کے وقت کسی کو اپنے کمرے میں آنے نہیں دیتا، لگاتار ایک ہی کام کرتا ہوں۔ لیکن آئیے مشکل مسئلہ ہے کہ نص رسول اللہ کی موجودگی میں اجتہاد حرام ہے۔ ان کا پھر کیا کریں، میرے بارے میں کوئی آیت آئی ہے؟ ان کا مجھے نہیں پتا، سرکار سے بات کریں۔ جب وہاں گئے سرکار سے پوچھا یا رسول اللہ وہ جو چٹ ہے وہ مجھے دے دیتے، میں اعلان کر دیتا، فرمایا یا وہ میں کر سکتا ہوں، یہ میری آل کر سکتی ہے۔ کل و تقین نقین بابا آلی جدر بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاک سے زیادہ متقی کون ہوگا؟ اتنا متقی ہو کر روایا تو اعلان نہیں کر سکتا، علی اعلان کرنے کا، کیونکہ وہ میری آل میں سے تو میری آل میں سے۔ تو امام حسن پاک جو اپنے سیٹے خلافت پر تھے، منصبے خلافت پر، اس وقت اپنا منصب چھوڑا، اس سے اس بات کی تصدیق ہوگی کہ حضرت امام حسن نے کسی غلط کام کو اختیارات نہیں سمجھ کیے۔ اس وجہ سے ہمارے سنیوں کا مذہب ہے کہ نبی پاک کا سچا سجادہ نشین ہے، اس نے وہ سیٹ ان کے لیے چھوڑی ہے، اس لیے ہم اس پر اعتراض نہیں کر سکتے۔ اس پر سمجھنے والی بات کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ایک طبقہ کہتا ہے کہ جس وقت انہوں نے وہ سیٹ ان کے حوالے کی، اس کے بعد وہ خلیفہ ہو گئے۔ ملا علی قاری نے اپنی مرکات شرح مشکات میں کہ الخلافۃ فی المدینۃ والملک بالشام، اس حدیث کی تفسیر میں کہا کہ اس یہی حدیث ثابت کرتی ہے کہ جو 30 مہینے بنتے ہیں، 30 سال بنتے ہیں خلافت کے، وہ امام حسن کی خلافت ڈال کے پورے ہو جاتے ہیں۔ تو اب وہ بادشاہ بنے ہیں، وہ خلیفہ نہیں بنے۔ ہم قرآن کی آیت نکال کے دکھاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں ذرا بخاری شریف میں نکال کے دکھاؤ۔ بخاری شریف کا پہلا جلد جو ہے وہ عقائد کے متعلق ہے، اس کے آخری جو پہلا گراف ہے اس میں یہی ہے کہ اسلام کا پہلا بادشاہ جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بعد میں وہ دور جو سکلین کا تھا،
اس میں شیعہ کا بھی عروج تھا، معتزلہ کا بھی عروج تھا، اکیلے انسان نے دارالخلافے میں بیٹھ کے بادشاہوں کے خلاف بھی لکھا، بیان بھی کیا، اور تمام مذاق باطل کو دھکیل کے پیچھے لے گئے۔ تو بتاؤ ہم نے تو کچھ قربانیاں کی ہیں۔ ارے خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار، بسم اللہ، تشریف رکھے۔ شاہ حضرت حسین، بادشاہ حضرت حسین، دین حضرت حسین، دین پناہ حضرت حسین، سرداد نداد دس در دس یرید حقا کے بنا الہ الہ حضرت حسین، اس ایک جملے نے پورے ہندوستان کو نہیں پوری دنیا کو ایک سبق سکھایا ہے۔ وغیرہ لوگ آل بیت کا نام لیتے ہوئے گھبراتے تھے، کہا میں حسین کے اولاد میں سے ہوں اور تمہیں بتاتا ہوں جو سرکار بات ہو بڑی شان والی چیزیں تمہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ ایک طرف غوث پاک نے کام کیا، دوسری طرف میں کام کر رہا ہوں۔ آج امت کو بچانے کا کام ہم دونوں کلیرے بھائیوں نے کیا ہے۔ وہ جو سرکار کا ارشاد تھا دو بلند پایا چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک ان سے واپس تار ہو گئے تمہارا کچھ نہیں بگڑے گا۔ یہ تھا آج کا پیغام۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔